आयत नंबर 44 मुझे लगता है करनी है हमने, ऐसे ही है। जी हाँ, बिल्कुल। अतामुरुना से आपसे। ठीक है, माशाल्लाह। अतअमुरून अतअमुरून अन्नास बिलबिर्रि व तंसौना अनफुसकुम व अंतुम ततलूनल किताबा अफला ताकिलून। क्या तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हो और अपने आप को भूल जाते हो, हालांकि तुम किताब पढ़ते हो, फिर क्या तुम अक्ल नहीं रखते। ये तो था इसका बामुहावरा तर्जमा। लफ्जी तर्जमा करते हैं। कभी कभी ऐसा होता है जब हम बामुहावरा तर्जमा करते हैं तो हमें बात की समझ नहीं आती, कभी कभी जब लफ्जी करते हैं तो हमें बात की समझ नहीं आती। जी ठीक है, लेकिन जब फिर हम इसकी तफसीर जो है वो समझते हैं, सीखते हैं, तो फिर हमें मुकम्मल बातें जो है वो समझ में आ जाती हैं। जी बिल्कुल सही बात। आप देखें, आ, अब ये जो आ है हमजा के ऊपर जबर है, इसका पहले भी हम कर चुके हैं, याद है क्या आपको? क्या बिल्कुल माशाल्लाह, क्या। ठीक है, आ क्या, तबादला तामुरून, तुम हुक्म देते हो, तुम हुक्म देते हैं देते हो। नासा, इसका भी पहले कर चुके हैं हम, लोग लोग। लोगों। बिल्कुल माशाल्लाह। बिल बिर्री, अब देखिए बिल बिर्री, इसमें बा का तर्जमा लहदा होगा साथ, और बिर्री इसका मतलब होता है नेकी। बिल जी, जैसे कह लें कि बिर्रुन नेकी को कहा जाता है। वाह, और तनसौना, तुम भूल जाते हो। ता आ रहा है ना शुरू में। जी बिल्कुल। तो मुझे पता है। मम्मी बताएं कौन सा सीगा है। तार है ना इसके अंदर। जी जी, किसके वजन पे है? ये तफ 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 अला तफ अलू तफ तफ अला। आ रहा है उसके वजन पे। जी जी आ रहा है तफ अला। कैसे? अ, अ, ता और ये तन साउना है। तन सोना अगर जी। तन साउना होता तो फिर हाँ तफअलूना के वजन पे जी होता। जी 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 जी। ये तन सोना तन सो ये उसका ही आ रहा है ना। ये जो है ना, ये एक और बाब है, वो अभी आप लोगों ने नहीं पढ़ा, ठीक है। जी जैसे आप पढ़ रहे हैं ना, जैसे फाला, यफअलू, ठीक है, तफअलू, ये सारे हाँ, माजी मुजारे, इसी तरह बाब अफआल है, तफईल है, तफाउल है। अभी तो आप इल्मु सर्फ पढ़ रहे हैं ना, जब इल्मु जी जी। नहव पढ़ेंगे उसमें भी अबवाब आएंगे, सोना फिर आपको पहचान। लेकिन आपने कोशिश तो की है ना। ता से क्या जी पता जी। चलता है ये कौन सा सीगा है? गायब का है, हाजिर का है? ये हाजिर का है। हाजिर का है, बिल्कुल माशाल्लाह, ये आप याद रखेंगे। ता, ता, तनसौना, तुम भूल जाते हो। हम्म, अनफुसाकुम, अब देखिए अनफुसा, नफ्स अपने आप। बिल्कुल माशाल्लाह, नफ्स से है, ठीक है। हम्म, और आप ये भी कह सकते हैं अपने आप को, या अनफुसा, इसको आप इसका तर्जुमा नफ्स भी कर सकते हैं, कुम अपने, ठीक है, अनफुसा नफ्स, कुम अपने, या आप इसका दूसरा तर्जुमा कर सकते हैं अपने आप को, ठीक है। अपने आप को। जी जी, दोनों कर सकते हैं, क्योंकि लफ्जी तर्जुमा भी करेंगे और जी जी। साथ साथ दूसरा तर्जुमा भी जहन में रखेंगे। जैसा कि मैं हमेशा आपको बताती हूँ, बहुत से ऐसे कुरान हैं जो मुतरजम है, ट्रांसलेशन जब आप देखेंगे बेशक वर्ड बाय वर्ड है, बहुत से ऐसे कुरान है इकट्ठा लिख दिया जाता है। तो जी वर्ड बाय वर्ड आपको बहुत बहुत शाज़ो नादिर जो है वो आपको मिलेंगे मिलेगा। हाँ ऐसे ही होता है। इंशाल्लाह। उसके बाद कुम जमीर है, जैसे कि आपको पता है ज्यादा को मुखातिब करने के लिए बोली जाती है। जैसे हम अरबी में कहते हैं ना अस्सलामु अलैकुम, कुम आता है ना उसके आगे। जी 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 अस्सलाम वालेकुम। बिल्कुल, यानी तुम, तुम वा, और तुम, तुम हो। बिल्कुल माशाल्लाह, तुम हो। या इसका हालांकि तुम भी कर सकते हो, ठीक है, ये भी साथ लिख जी लीजिएगा। बिल्कुल।
तुम हो और हालांकि तुम हो। जी जी, हालांकि तुम। अक्सर होता है ना, जैसे आप मुझसे कुछ पूछें तो मैं कहूंगी कि आपने मेरे से ये क्यों पूछा, हालांकि आप तो जानते हैं। हाँ अच्छा, ठीक ठीक ठीक। ये बात है। इस हाल में कि हालांकि तुम। हो, जानते हो। जी जी। ततलून, तुम पढ़ते हो। देखे फिर आ गया। अब ये जो है, हाँ, फिर किसका सीगा आ रहा है, हाजिर का या गायब का? हाजिर का। हाजिर का। हाजिर का, बिल्कुल माशाल्लाह। तुम पढ़ वरतिल कुरान तरतीला। बिल्कुल। कुरान को ठहर ठहर कर पढ़ना कैसे चाहिए। पढ़ो। बिल्कुल। अब किताबा पहले कर चुके हैं हम। किताब। किताब। किताब है ना लेकिन जी जी लेकिन कुरान को बिल्कुल। कह रहे हैं इसमें। बिल्कुल माशाल्लाह, किताब। अब देखिए, इससे हमें कैसे पता चलेगा कि ये कुरान करीम इससे मुराद है? अल किताब, क्योंकि अल साथ। बिल्कुल अल्फाज की होगा। बिल्कुल माशाल्लाह। इसके शुरू में जो अल आ गया, हम्म, इसको क्या कहा जाता है? इसको ये आम से खास खास कर दिया खास ना। बिल्कुल माशाल्लाह। लाम तारीफ लाम कहा जाता तारीफ। है। ये जिस पे भी दाखिल होता है उसको आम से खास खास कर खास देता है। कहते हैं। गोया कि अगर सिर्फ यहाँ किताब होता तो कोई भी किताब हो सकती थी, बिल्कुल। लेकिन जब शुरू में अल लगा दिया गया, अल किताब, तो इससे मुराद कि ये कुरान कुरान करीम का। का नाम है। जैसे कि हमने पढ़ा था ना, जी। क्या टॉपिक था हमारा? हाँ, किसका? कुरान करीम की अस्माओ सिफात। अस्मा और हाँ, सिफात। अस्मा और सिफात, अच्छा जी ठीक। जी, अस्मा में हमने पढ़ा था, कुरान करीम के नामों में पढ़ा था कि अल किताब जो है ये भी कुरान करीम का एक इनका एक नाम मुझे। नाम है। बिल्कुल माशाल्लाह। आफाला। आफाला। आप अब देखें, इसके शुरू में भी आ रहा है। जी। ठीक है, आफाला। क्या? क्या? फा। अब देखिए बस। इसमें, देखने में अगर आप देखेंगे ना तो ये इकट्ठा लिखा होगा, आपको समझ ही नहीं आएगी कि हर्फ ब हर्फ इसका तर्जुमा हमने करना क्या जी है। बिल्कुल, अच्छा, फा ठीक है। बस क्या? जी जी, अब देखिए ये है आफाला। हम्म। ठीक है। आ क्या, क्या? फा। फा पस, ला नहीं। ला नहीं, माशाल्लाह बिल्कुल ठीक है। ला नहीं। अब देखिए आफाला, क्या पस नहीं। हम्म। अब जो बेचारा पढ़ा ही नहीं है वर्ड बाय वर्ड, तो वो कहेगा पता नहीं, ये ला का तो समझ जाएगा, तो वो हम्म। समझेगा आफा इकट्ठा है, अब मैं आ का करूं, फा का करूं, ला हम्म, का तो चलो मुझे आता है। जी, तो मेरे ये जैसा तो ये। फायदा होगा। जी आप। इंशाल्लाह इंशाल्लाह जब आप सीख जाएंगे तो फिर हम्म, आपको जो है ये बिल्कुल आसानी से समझ में आ जाएगा कि हमने हर्फ ब हर्फ तर्जुमा कैसे करना है। हाँ, बस नहीं। इंशाल्लाह। आई थिंक अभी भी मोस्टली मतलब आ गई है। जी जी, अभी देखिए, अभी कितना पढ़ा है आप लोगों ने ना, थोड़ा सा सीखा है। थोड़ा सा तो हाँ। सोचें कि जब मुकम्मल कुरान करीम पढ़ लेंगे तो फौरन फौरन आपको, जब भी इंशाल्लाह। आपके सामने तिलावत होगी, कुरान करीम का कोई आयत आएगी, इवन के कोई हदीस भी आ रही जी, अरबी में, बिल्कुल। तो आपको फौरन पता चल जाएगा। अच्छा, इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। ताकिलून, अकल। क्योंकि अकला। बिल्कुल अकल भी। अकल अकल तुम से अकल नहीं रखते, या हम कह सकते हैं कि तुम नहीं समझते। समझते हैं। ये भी हम्म। आप कर सकते हैं। ताकिलून, तुम नहीं, सॉरी नहीं करेंगे तो फिर ये पीछे वाला आप लोगों को कंफ्यूजन आ जाएगी। ताकिलून, तुम समझ नहीं रखते, और उसका। या तुम अकल नहीं रखते, दोनों कर सकते हैं। समझ आ गई यहाँ तक? जी। ठीक है। अब दोबारा से एक दफा हम इसे जो है रिवाइज करते हैं। सबसे पहले आयत नंबर क्या है? आयत नंबर 44। 44, बिल्कुल माशाल्लाह। आ क्या, क्या? तामुरूना, तुम हुक्म देते हो, नासा लोग, बिल बिर्री, बी साथ, बिर्री नेकी, नेकी। बिल्कुल माशाल्लाह। वाह, और तनसाउना, तुम तुम भूल भूल जाते जाते हो। हो, अनफुसकुम, नफ्स। अनफुसा नफ्स, कुम अपने, अपने। बिल्कुल माशाल्लाह। या अनफुसकुम अपने अपने आप आप को, को। को। बिल्कुल दोनों कर सकते हैं आप। हम्म, वाह, और अंतुम, तुम हो, तुम ततलूना, तुम पढ़ते हो। बिल्कुल पढ़ते हो। और इसके अलावा अन तुम का हमने दूसरा तर्जमा क्या किया? तुम हालांकि हो। तुम। हालांकि तुम हालांकि तुम। बिल्कुल। हो। किताबा, किताब यानी कुरान करीम। आ क्या, फा
پس لا لا نہیں تعقلون تم عقل نہیں عقل رکھتے رکھتے یا سمجھ. بالکل تم سمجھ نہیں رکھتے یا تم عقل نہیں رکھتے. نہیں رکھتے. ٹھیک ہے ماشاء اللہ یہاں تک سمجھ آ گئی. جی ٹھیک ہے ماشاء اللہ. اس کے بعد ہم کریں گے آیت نمبر 45. 45. 45. ماشاء اللہ یہ اتنی خوبصورت یہ آیت ہے نا یقین مانیے کہ اس کا ترجمہ جب ہم کرتے ہیں یا انشاءاللہ جب ہم اس کی تفسیر کریں گے تو میں کہتی ہوں دنیا میں جب تک ہم ہیں جی آزمائشیں تو ہم پہ آتی ہیں نا تکلیفیں بھی آتی ہیں بیماریاں بھی آتی ہیں سارا لیکن کچھ سب ہمارے ساتھ ہوتا ہے. اگر اس آیت کو وہ کہتے ہیں نا اپنے پلے باندھ لیں آپ لوگ جی تو یقین مانیے اتنا آپ کو حوصلہ ملتا ہے نا کہ بڑی سے بڑی بھی آزمائش آ جائے تکلیف آ جائے بیماری آ جائے آپ پریشان نہیں ہوتے. انشاءاللہ. دیکھتے ہیں اس آیت میں کیا جادو ہے. ہم. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَاسْتَعِینُوا کیا کرو وا اور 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 ٹھیک ہے استعینو مدد طلب کرو. استعینوا مدد. جی مدد طلب کرو. کیسے مدد طلب کرو؟ ساتھ صبر کے بالکل ساتھ بالکل ماشاء اللہ بی ساتھ صبری صبر صبر وا اور اور صلاتی نماز. نماز. ماشاء اللہ یعنی وستعینوا بالصبر والصلاۃ کہ مدد طلب کرو صبر کے ساتھ اور نماز کے ساتھ. ہم. آگے سنیں یہ ماشاء اللہ مکمل ترجمہ کریں انشاءاللہ تفسیر میں اس کے بارے میں مزید سمجھیں گے. ترجمے سے ہی بہت حوصلہ مل جاتا ہے. جی بہت اچھا. جی وا اور انہا اب دیکھیں انہا میں انہا انہ کا ترجمہ علیحدہ ہوگا انہ بے شک شک بالکل ماشاء اللہ. ہا کیا ہے ضمیر ضمیر ہے ماشاء اللہ اور یہ کس کے لیے بولی جاتی ہے اشارے کے لیے کس کے اشارے کے لیے اور سنگل مذکر کے لیے مونس کے لیے مونس مونس کے لیے ماشاء ہاں اللہ. ہا وہ ہاں وہ جی وہ کہہ سکتے ہیں یا پھر یہ کہہ سکتے ہیں ضمیر ہے نا. جی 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 یعنی کہ جملے کی مناسبت کے ساتھ جی جی بالکل ماشاء اللہ. لا کبیرتن لا جو ہے اس کا آپ البتہ بھی کہہ سکتے ہیں ٹھیک ہے جیسے کہتے ہیں نا البتہ یہ تو ایسے ہے. سنا ہوا یہ لفظ ارم آپ نے اردو میں جی مومی نے جی تو سنا البتہ ہوگا. جی بالکل سنا ہے البتہ ٹھیک ہے کبیرتن بڑی ہے بڑا بڑی ہو سکتا ٹھیک ہے. ہے. اب بڑی بھی آپ اس کا کر سکتے ہیں اور دشوار بھی کر سکتے ہیں. دشوار یا بھاری کر سکتے ہیں بھاری کبیرتن بڑی یا دشوار کہتے ہیں نا مشکل کو. مشکل. جی بالکل بالکل یہ کر سکتے ہیں آپ. الا مگر الا پہلے کر چکے ہیں ہم الا پر پر خاشعین عاجزی عاجزی کرنے والے. ایک دفعہ پھر ریوائز کرتے ہیں لفظی ترجمہ. وا اور اور استعین مدد طلب کرو بی ساتھ صبری صبر وا اور صلاتی نماز وا اور ان بے شک ہا وہ لا البتہ کبیرتن بڑی یا دشوار الا مگر الا پر خاشعین عاجزی کرنے والے. ماشاءاللہ یہ اس کا لفظی ترجمہ اور با محاورہ ترجمہ اس کا کیا ہے اور تم صبر اور نماز کے ذریعے سے اللہ کی مدد طلب کرو
اور بے شک یہ بہت بھاری ہے مگر آجزی کرنے والوں پر بھاری نہیں. سبحان اللہ. سمجھ آ گئی آیت کی؟ جی جی بالکل. انشاءاللہ باقی اس کی جو تفسیر ہے نا وہ ہم تفسیر میں کریں گے تو مزہ آئے گا، کیونکہ اگر ابھی اس کی تفسیر شروع کر دی تو اس کلاس میں تفسیر ہی ہوگی اور وہ بھی صرف اسی آیت کی، جی کیونکہ یہ بہت بہت خوبصورت آیت ہے. اور اس کے لیے اور جتنی خوبصورت آیت ہوتی ہے اگر اتنی ہی خوبصورتی سے ہم اس کو سمجھتے ہیں ڈیٹیل میں جا کر تو وہ ساری زندگی جو ہے آپ کے لیے اس سے سبق حاصل کرنا، اس کو عمل میں لے کے آنا بہت بہت آسان ہو جاتا ہے، انشاءاللہ. کیونکہ ہمیشہ آپ اسی بات پہ عمل کرتے ہیں جو آپ کے دماغ سے آپ کے دل میں سرایت کرتی ہے. بالکل کبھی ایسا ہوا ہے کہ آپ کو کوئی کام دماغ سے اچھا لگا ہو تو وہ آپ نے کہا ہو یہ میں نے کرنا ہی کرنا ہے، اس میں نا تذبذب رہتا ہے، جی سے رہتے ہیں یہ پتہ نہیں میں کر لوں تو ٹھیک ہوگا یا نہیں، ایسے کر لیا تو یہ غلط نہ ہو جائے، یہ کیا تو مجھے گناہ ہوگا، ایسے کیا تو مطلب عجیب و غریب ہاں سے جی اس کے بارے میں وسوسے. لیکن جو کام آپ کو دل سے اچھا لگتا ہے نا بس آپ کہیں گے بس میں نے یہ کرنا ہی کرنا ہے. ایسے ہی ہے بالکل. تو اسی لیے یہ جو آیات ہیں جب ہم اس کو اچھے سے سمجھتے ہیں سیکھتے ہیں تو یہ ہمارے دل میں اتر جاتی ہیں. بے شک. تو جو بات جو کام دل میں اتر جائے تو اس پہ آٹومیٹکلی ہم لوگ کیا کرتے ہیں، اس وہ میں ہمیں اثر اچھا ہوتا ہے لگتا پھر ہے. ہم بالکل بالکل ماشاءاللہ اس کو عمل میں لے کے آتے ہیں. تو انشاءاللہ اس کی تفسیر جو ہے وہ ہم تفسیر کی کلاس میں کریں گے. بامحاورہ لفظی ترجمہ سمجھ آ گیا آیت 45 کا؟ جی جی بہت اچھا. ٹھیک ہے ماشاءاللہ. اب ہم کریں گے نیکسٹ آیت نمبر 46. 46. بالکل ماشاءاللہ. الذین پہلے کر چکے ہیں اس کا. لوگ لوگ ہے نا بالکل جو لوگ. بالکل لوگ بھی ہوتا ہے لوگوں بھی ہوتا لوگوں بھی ہوتے ہے. جی جی. لیکن یہاں ہم کریں گے جیسے ہم نے کیا تھا نا اللہ زی، جی اللہ زی کا کیا ترجمہ کیا تھا ہم نے پریویس لیسنز میں؟ ہیں، یہی لوگ یہی لوگ. اللہ زی یا اللہ تی، وہ جو. وہ جو اللہ جی ٹھیک ہے. تو اب یہاں ہم اس کا کیا کر سکتے ہیں، ویسے تو ہم اس کا لوگ بھی کریں گے کیونکہ لفظی ترجمہ آپ لوگ کر رہے ہیں، یہ تو ضروری ہے نا ساتھ لکھنا ساتھ سیکھنا، جو تاکہ لوگ بار بار آپ کا ریپیٹ ہو. ٹھیک ہے. جو لوگ لوگوں بالکل جو لوگ بالکل بالکل ماشاءاللہ. ٹھیک ہے. اب یہاں بیسک جو اس کا ہوگا ترجمہ وہ لوگ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ اس کا لوگ لوگوں آتا ہے، لیکن اس کے علاوہ ہم کیا کر سکتے ہیں، وہ جو وہ جو مخاطب کیا جا رہا ہے نا وہ جو، جی اس کے بعد اب آپ اس کا جو لوگ بھی کہہ سکتے ہیں، وہ جو بھی ترجمہ کر سکتے ہیں لفظی. جی بالکل وہ جو بھی. وہ جو صرف یہاں وہ جو، یا پھر جو لوگ. جو لوگ بھی کر سکتے ہیں اور صرف لوگ بھی کر سکتے ہیں. یہ سارے ترجمے اس لیے آپ کو بتا رہی ہوں کیونکہ جیسے جیسے آپ آگے کنفیوز نہ بڑھتے جائیں گے ہو. تو بالکل آپ کو پھر پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا اور پتا ہوگا کہ ایک ایک حرف کے کون کون سے معنی کیے جا سکتے ہیں جی انشاءاللہ. اس کے بعد یظنون یقین رکھتے ہیں، یا اس کے علاوہ ارم اور کیا ترجمہ کر سکتے ہیں؟ گمان کرتے ہیں، بالکل. شروع میں کیا لگا سکتے ہیں؟ وہ لوگ جو گمان کرتے ہیں. یقین رکھتے ہیں. اس کے شروع میں یا ہے نا تو کیا آئے جی گا؟ جی جی وہ ماشاءاللہ بالکل وہ یقین رکھ بالکل. ہم صرف یہ بھی کر سکتے ہیں یقین رکھتے ہیں یا وہ یقین رکھتے ہیں، دونوں ترجمے آپ لوگ کریں گے. انا بے ہم، شک بالکل. اب دیکھیں انا ہم، اس میں انا کا علیحدہ ہوگا اور ہم کا علیحدہ ہوگا. اب انا کیا ہے، جیسے انا کا ترجمہ کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. بے شک جی انا بے بے شک. شک بے شک. ہم کیا ہے، وہ یہ کون سا وہ ہے؟ اشارے کے لیے ضمیر ہے. بالکل ضمیر ہے، لیکن یہ کون سا ضمیر ہے؟ ہاں ہوا. بالکل بالکل ماشاءاللہ. ہم جو ہے یہ ضمیر ہے اور یہ کس کے لیے آتی ہے؟
مذکر جمع کے لیے. بالکل ماشاءاللہ، مذکر جمع کے لیے، ٹھیک ہے، جمع کے لیے بولا جاتا ہے. لیکن ہم یہاں اس کا ترجمہ وہ کر رہے ہیں. کیوں کر رہے ہیں؟ فکرے کی مناسبت سے آئے گا. جی بالکل. بالکل. ملاقو، کچھ بات آ رہی ہے ذہن میں؟ جی ملاقات. بالکل ماشاءاللہ، ٹھیک ہے. ملنے والے ہیں، ٹھیک ہے، ملنے والے ہیں، یا آپ کہہ سکتے ہیں روبرو ہونے والے ہیں، دونوں لکھ سکتے ہیں آپ ترجمے. ملنے اب یہ بھی جمع کا صیغہ ہے، ٹھیک ہے، آخر میں واو الف آ رہا ہے. ربی ہم، ربی ہم جو ہے اس میں ربی رب اور ہم اپنے. اپنے. ربی ہوں بالکل. وا اور اور انا بے شک. بے شک بے شک. بالکل ماشاءاللہ. ہم وہ. بالکل. دیکھیں پھر آگے ضمیر ہم وہ. الیہی، الیہی جو ہے اس میں الی کا ترجمہ لہتا ہوگا، ہی کا ترجمہ لہتا ہوگا. الی طرف. طرف، ہی اس. بالکل اس. یا اس کی طرف. بالکل ٹھیک ہے ماشاءاللہ. راجعون رجوع لوٹنے کرنے والے. بالکل ماشاءاللہ، لوٹنے والے. ایک دفعہ پھر لفظی ترجمہ جو ہے اس کو ریپیٹ کرتے ہیں. الذین، وہ جو، یا جو لوگ، یا صرف لوگ بھی آپ لکھ سکتے ہیں. یظنون، یقین رکھتے ہیں. وہ یقین رکھتے ہیں. بالکل ماشاءاللہ. انا، بے شک. ہم، وہ. وہ بالکل ماشاءاللہ. ملاقو، ملنے والے ہیں. بالکل ماشاءاللہ، ملنے والے ہیں یا روبرو ہونے والے ہیں. ربی ہم، ربی رب، ہم اپنے، وا اور ہم وہ. الیہی، الی طرف، ہی اس اس، بالکل اس یا اس. راجعون لوٹنے والے. لفظی ترجمہ کی سمجھ آ گئی؟ جی بالکل. جی آگے. ٹھیک ہے ماشاءاللہ. اب ہم کریں گے اس کا بامحاورہ ترجمہ. جو لوگ اس بات کا یقین رکھتے ہیں کہ وہ اپنے رب سے ضرور ملنے والے ہیں، اور یہ کہ بے شک وہ اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں. بامحاورہ ترجمہ سمجھ آ گیا؟ جی. ٹھیک ہے ماشاءاللہ. اور ہمارا یہ، اور مجھے بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کا بھی حامی و ناصر ہو. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. السلام.